بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرغی لمبی پرواز نہیں کر سکتی، اس کی وجہ کیا ہے؟ طوفان نوح گزر جانے کے بعد جب حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پر پہنچ کر ٹھہر گئی تو حضرت نوح علیہ السلام نے روئے زمین کی خبر لانے کے لیے کسی کو بھیجنے کا ارادہ فرمایا تو سب سے پہلے مرغی نے کہا کہ میں روئے زمین کی خبر لاؤں گی، تو آپ نے اس کو پکڑ لیا اور اس کے بازو پر مہر لگا کر فرمایا کہ تجھ پر میری مہر ہے، تو پرندہ ہوتے ہوئے بھی لمبی اڑ نہیں سکتے اور میری امت تجھ سے فائدہ اٹھائے گی۔